بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی چینل ایزی لائف ٹرکس. تمام دیکھنے والوں کے حال ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، اپنے گھروں میں آباد رکھے. میں بھی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بالکل ٹھیک ٹھاک خیر حریے سے. تو آپ نے ویڈیو دیکھ کے تو شروع سے اندازہ کر ہی لیا ہوگا کہ کس سے ریلیٹڈ ویڈیو ہے، لیکن پھر بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ میں نے اس میں جتنے بھی ڈریس ایڈ کیے ہیں تو سب پہ جو ہے نا وہ لیس کا ورک کیا گیا، اور کچھ جو ہے ان پہ آرگینزا کا جو کپڑا لے کے تو اس کا ڈیزائن بنایا گیا. اس کے علاوہ پلیٹ ڈال کے اور بٹن وغیرہ لگا کے تو ان کے ساتھ جو ہے نا وہ کام کیا گیا. انتہائی بیوٹیفل جو ہے اس ویڈیو میں میں نے آپ کے لیے جتنے بھی سوٹ ہیں وہ ایڈ کیے ہیں تاکہ آپ کو جو ہے نا اس میں بیوٹیفل جو ہے نا وہ کپڑے جو دیکھنے کو ملیں اور آپ اس طرح کا بنوا لیں. اس کے علاوہ میری ہمبر ریکویسٹ ہے آپ تمام دیکھنے والوں سے، پلیز چاہے وہ لیڈیز ہیں وومین ہیں بچیاں ہیں تو جو ہے نا وہ میری پوری ویڈیو دیکھا کریں، فل واچ کیا کریں تاکہ آپ کو جو ہے نا وہ اس کے علاوہ جو میل اور فیمیل دونوں دیکھا کریں کہ کیونکہ یہ ڈیزائن جو درزی حضرات وہ بھی تو بناتے ہیں نا، تو اس لیے ہمبر ریکویسٹ ہے کہ وہ بھی ضرور فل ویڈیو واچ کیا کریں اور جو بھی پسند ہو اس طرح کا ڈیزائن آپ بنا کے دے سکتے ہیں. تو اگر آپ نے بھی بنوانا ہو تو آپ جو ہے وہ سکرین شاٹ لے لیں، اس میں سے اگر آپ کو کوئی بھی پسند آتا ہے تو وہ اپنے ٹیلر چاہے وہ میل ہو فیمیل ہو اس کو دیں اور وہ اسی طرح کا آپ ڈیزائن بنوا سکتے ہیں. تھوڑا سا ورک کرنے سے آپ کا جو ہے نا وہ سوٹ انتہائی ہی بیوٹیفل لک دیتا ہے، تو آپ اس پہ چاہے آپ لون کا سمپل سا بھی سوٹ لے تو تھوڑا سا نا اس پہ ورک کسی قسم کا جو بھی آپ کو پسند ہو ہلکا پھلکا وہ ضرور کروایا کریں، کیونکہ اس سے ایک جو ہے نا سوٹ کی لک اور ہی ہو جاتی ہے. چاہے آپ لانگ فراک پسند کرتے ہیں یا آپ شارٹ کرتے ہیں، غرارہ شرارہ جو بھی آپ پسند کرتے ہیں وہ آپ ادھر سے جو اس کا سکرین شاٹ لے لیں تو وہ اس طرح کا آپ بنوا سکتے ہیں. اس کے ساتھ میں نے ایک ٹروزر کا بھی ایڈ کیا ہے تاکہ آپ کو یہ بھی آئیڈیا ہو جائے کہ ہم نے ٹروزر بھی کس طرح کے بنوانے ہوتے ہیں، کیونکہ ٹروزر اگر آپ جو ہے نا آپ کو صرف ادھر ویڈیو میں دیکھنے کو ملتا ہے نا کہ قمیض کا جو بھی ڈیزائن ہے تو آپ خود سے جس طرح قمیض پہ لیس وغیرہ کا کام کیا گیا ہوتا ہے اس طرح کا آپ اگر سمپل بھی ٹروزر ماڈل نے پہنا ہو تو آپ کو اگر پسند ہو تو آپ اس پہ جو ہے نا وہ لیس کا ورک بھی جو ہے نا وہ کروا سکتے ہیں. یہ اس میں کافی جو ہے نا میں نے وہ جو ہے نا وہ ماڈل جو ہے نا ان کے سوٹ وہ میں نے ایڈ کیے ہیں تاکہ آپ زیادہ ویڈیو جو ہے نا واچ کریں، فل واچ کریں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ کون سا سمپل سوٹ جو ہے اس پہ بھی ہم اگر لیس لگوائیں گے تو وہ ہمیں کیسا لگے گا. پھر اس کے علاوہ جو ہے آپ اپنی باڈی شیپ جو بھی ہے اس کے مطابق آپ اپنے سلائی کروا سکتے ہیں، کیونکہ اس میں میں نے کچھ ہیلدی جو ہے ماڈل ان کا بھی میں نے دیا ہے، پک وغیرہ میں نے ایڈ کی ہیں تاکہ اگر آپ کی باڈی جو وہ تھوڑی سی ہیلدی ہے تو پھر بھی آپ کو اندازہ ہو جائے کہ کس طرح کے ہم نے سلائی کروانے اور ہمیں کیسے لگیں گے، ورنہ جو سلم سمارٹ ہیں ان کو تو جی وہ سب ہی پیارے لگتے ہیں. تو یہ بھی آپ کو جو ماڈل نظر آ رہی ہے اس نے بھی پورے فل جو یہ بازو دیکھ لیں، پہلے آپ نے دیکھی ہے اس کے جو سلیوز وغیرہ پہ بھی لیس کے ساتھ کام کیا گیا تھا، پھر نیک ڈیزائن دیکھیں اس پہ بھی لیس کا کام کیا گیا. اسی طرح سارے ہی جو سوٹ ہیں نا انتہائی ہی بیوٹیفل ہے، تو ہاں آپ ان میں سے دیکھتے جائیں اور جو بھی آپ کو پسند آتا ہے وہ اس. اب یہ جو ہے عام کاٹن کا کپڑا ہے اس پہ گوٹی کا کام کیا گیا، تو اگر آپ اس طرح کا بلیک کوئی بھی کاٹن کا لیں تو بچیوں کے لیے اگر آپ تھوڑا سا گوٹی لے لیں اور اس پہ بھی لکھوا لیں تو وہ بھی بہت بیوٹیفل بن جاتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ یہ دیکھیں تو یہ کتنا انتہائی ہی بیوٹیفل لگ رہا ہے. یہ بھی عام سا کاٹن کا ٹو پیس جو ہم لیتے ہیں پرنٹڈ وہی سوٹ ہے، لیکن یہ سب پیارے لگ رہے ہیں. اس کی ریزن کیا ہے؟ ریزن یہی ہے کہ اس پہ نا تھوڑا سا ورک کیا گیا ہے اور انہیں انہینس کیا گیا ہے کہ یہ دیکھیں ہمارے کتنے. اب یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ ماشاءاللہ بالکل ہی سمپل سا ہے لیکن اس کی لک ایسی ہے
कि देखने वाला जो खुश हो जाता है कि किस तरह का, अब ये भी लैस लगवाइए, ये बाज़ुओं पे भी, अगर आप ट्राउज़र पे भी इस तरह का चाहते हैं तो वो भी आप लगवा सकते हैं। ये सारे ही ब्यूटीफुल जो है ना वो सूट है। आप सादा भी लें, प्लेन भी अगर लें ना, तो उस पे भी आप ऑर्गेन्जा वगैरह और लेस का काम करवा के तो उसे जो है ना वो एक अच्छी जो है ना वो लुक दे सकते हैं, और अपना जो है ना एक एक्सपेंसिव आपका सूट पहना हुआ लगेगा अगर आप इस तरह का बनवाते हैं, वरना बिल्कुल सिंपल तो अच्छा नहीं ना लगता। इसके साथ आप मुझे दें इजाज़त, और फिर जो है ना वो रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ प्लीज़ जो है ना वो ज़रूर जो है ना आप मेरी वीडियो जो फुल वॉच किया करें, और अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़।